اس کی پوری لائف اللہ اس کے رسول کی محبت کی ذمہ دار مکتب ہے. مکتب کی تعلیم بنیادی تعلیم ہے اور لوگ مکتب کو اہمیت ہی نہیں دیتے. اسی لیے علماء نے لکھا ہے کہ مکتب کی تعلیم فرض عین ہے. اسی لیے مکتب کے علماء کو اتنی تنخواہ دو, اتنا جی بھر کے اس کو دو کہ وہ ہمارے بچوں کی موت تک کی تعلیم کی فکر کر رہے ہیں.